أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج مئی 1977 کی 29 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ المومنون کی آیت 15 سے ہو رہا ہے. 2:3:1 کا آپ کو یاد ہوگا کہ سابقہ درس میں موضوع زیر نظر تھا انسانی ذات، نفس انسانی، جسے میں نے کہا تھا کہ اقبال نے خود ہی کو تعبیر کیا ہے، سیلف کہا جاتا ہے. الفاظ اس کے لیے مختلف ہیں، بھائی اور سرگوں کو یہ سیلف یا نفس یا ذات کی بات محض ایک اکیڈمک کوشچن نہیں ہے، کوئی علمی یا نظری بحث ہی نہیں ہے. سائیکالوجسٹ کے نزدیک تو یہ بات نظری کی ہے، اور اگر اس سے آگے وہ چلتے ہیں تو جس طرح سے کوئی مثلاً طب ہے ہمارے ہاں، میڈیسنس ہیں، ڈاکٹروں کا ایک میدان ہے، وہ اسے یہیں تک لے کے آئے ہیں. اور ہمارے ہاں تو کبھی کسی نے غور ہی نہیں کیا آج تک. وہ میں عرض کروں گا جنہوں نے غور کیا انہوں نے تو سب کو معاف کر دیا. اصل چیز یہ ہے کہ جو وہ اہم سوال ہے جس پر کفر اور اسلام کا مدار ہے، محض خدا کو ماننے سے کوئی شخص مومن یا مسلمان نہیں ہو سکتا. بھری پڑی ہے ساری دنیا، انہیں کھول کر کے جو اس کا انکار کرتے ہیں خدا کی ہستی کا، ساری دنیا خدا کا ہی اس کا اقرار کرتی ہے. تو خدا ہی کا اقرار اگر انسان کو مومن یا ہماری اسلام میں مسلمان کر دیتا ہو تو وہ پھر غیر مسلم کو جو رہتا ہی نہیں. یہ جو دن کے ساتھ سب سے پہلے تصادم ہوا عرب میں قریش کے ساتھ، مکے والوں کے ساتھ، حجاز والوں کے ساتھ، عرب کے ساتھ، ساری دنیا کے ساتھ، وہ سب خدا کو مانتے. پہلے کے بعد تو بہرحال خدا کے علاج انبیاء کو بھی مانتے تھے، کتابوں کو بھی مانتے تھے. خود یہ قریش جو تھے جو سب سے مقابل میں آ رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے اسد ترین درجے کے وہ کافر و مشرک تھے. قرآن صاحب ہے اس کے لیے کہ جب ان سے پوچھے تو وہ زمین آسمان کس نے بنائے تو وہ کہیں کہ خدا نے بنایا، وہ خود خدا کے قائل تھے. تو کیا بات تھی کہ جس سے پھر ان کو اتنا زیادہ اکثر درجے تک وہ لے گئے، ساری عمر ان کے ساتھ تصادم رہا ہے. یہ چیز جو تھا بات ذرا گہرے بول کے سوچنے کی ہے، وہ انکار تھا نفس کو جانے کا، خدا کا انکار نہیں تھا. اور پھر میں یہ عرض کر دوں کہ آج بھی اگر یہ آئے ہیں تو اس کو آپ کو سائیکالوجی کا سائیکل نہ سمجھ لیجیے گا، یا وہ نفس میں سمجھ لیجیے گا، یہ امید آ کر یہ بڑی اہم چیز ہے. اور آج دنیا میں جس قدر اکثری پھیلی ہوئی ہے، غیر مسلم ہوں یا مسلمانوں کا منصوبہ، وہ ساری اس چیز کی جو ہے کہ قرآن نے جو تصور انسانی ذات کا دیا ہے اس کا انکار ہو رہا ہے. ہر جگہ انکار ہو رہا ہے، مسلمان کے ہاں بھی انکار ہو رہا ہے، غیر مسلم کے ہاں بھی انکار ہو رہا ہے. اور اصلاح کی کوئی صورت انسان کی نہیں ہے جب تک کہ اس چیز کے اوپر یقین و مرکم نہ ہو جائے. یہ چیز کیا ہے جو میں نے کسی کا دعویٰ کیا تھا؟ تصور یہ ہے، قرآن کا جو دیا ہوا تصور ہے اسے ذرا غور سے سمجھیے تو کوئی بات سمجھ میں آ جائے. حوالات کی سطح تک لانے وہ آیت قرآن کی جو ہمارے زیر درس تھی اس نے بتایا تھا کہ حوالات کی سطح تک انسان اور حوان وہی مدارشہ کرتا ہوا چلا آتا ہے.
रहने मादर के अंदर बकरी का बच्चा भी वही मदारे का करता है जो इंसान का बच्चा जमीन का करता है। लेकिन उससे तो आगे जाके जो कुरान ने कहा था कि कल के आखड़ा हो जाता है, वो कुछ और मखलूक बन जाता है। उससे पहले तक तो वो दोनों वही मदारिका करते हुए बाहर आते हैं। फर्क क्या होता है, बकरी के बच्चे में जो कुछ बनना होता है वो बन चुका होता है। कैसा भी हटा दीजिए, लोगों के सामने आ गया जो है। इसे और से समझिए जो मैं कर रहा हूं, इसमें जो कुछ बनना होता है बना बनाया हुआ आता है। उसको सिर्फ परवरिश की जरूरत होती है, खाने पीने की चीजें ये लेते चले जाइए। वो आखिरी उम्र तक जब तक उसमें जीना है बकरी की बकरी रहेगी, और वो आज का बच्चा नहीं बकरी का, वो लाख साल पहले के लिए कभी बकरी का ढांचा निकलता है कहीं से या जोर की तारीफ, वो वही होती है जो आज की बकरी होती है। ये एनिमल जो है वो कंप्लीट फॉर्म के अंदर दुनिया में आते हैं, ये प्री फॉर्मेशन इनकी होती है। ये बन चुकते हैं लेकिन फिर उन्हें बनना होता है। इंसान जब पैदा होता है तो वो एक बनने के लिए एक फॉर्मूला होता है, एक मटीरियल होता है। वो जो प्यास के बैठे हुए कुम्हार के पास ये मिट्टी का एक फूल लगा होता है, आदमी के माने ये है दिली हुई मिट्टी बना बनाए हुए तो ये हैरान होता है। इसे सामान बड़े लिए चले जाइए, आखिर होता भी हैरान हैरान जाए। लेकिन इसमें कुछ और बनने की तलाश ये हैरान से वो कुछ और बनने जो है इस प्रोसेस का नाम है इस्लाम। ये कुछ बन जाने का नाम है मोमिन। उस बात पर ईमान कि जो कुछ मैं पैदा हुआ हूं वो मेरा इंतहा नहीं है, बल्कि कुछ बन जाना मेरी जिंदगी का मकसद है। ये जो कुछ बन जाने वाली बात है ये है मेरी इंसानी राज या लक्ष्य का ईमान जो है वो ये बताता है। वो भूषण नहीं कुछ बनता, ज्यादा मान लाइफ जो है तो हवान का भूषण इंसान का भूषण वो ही होता है। अब हमारे यहां इसके लिए मौजूद लक्ष्य नहीं है, कोशिश की है राजद में, और मैं समझता हूं कि वही उनकी आगे की सामने लाए कि आदमी को भी नजर से नहीं इंसान होना अच्छा कर दिया हमारे लिए। ये लोग काम की बात कर जाते उसमें भी ये दो लक्ष्य कह दिए ना कि जो ज्यादा होता है वो तो आदमी होता है और इसमें इंसान बनना होता है। तो उसकी मुश्किल भी उसके सामने पहले ही मुश्किल में कह दिए ना लक्ष्य जो त्यौहार है हर काम का आसान होना है, आदमी को भी मदद करने में इंसान होना। अब ये जो कुछ अल्लाह ने कहा कि उसके मैं हजूला कहता हूं, ये समझ लीजिए कि जो भी मिट्टी का जिसम रह गया तो सजर जरा अगर वो ठीक आ जाता है तो पांच के चढ़ने से फिर उसके बाद वो चीज से चीज बनता चला जाता है। वो जो मैंने कहा था ना कल का ना करा कुछ से कुछ बन जाता है, वो है असल चीज। जितनी तरह दुनिया में हो रही है इंसानी जिसम के लिए कुछ करने के लिए हो रही है, हमें काम करके जो मैं उसको करा जाए। ये जो कुछ से कुछ और बनने की बात है ये है जो इस्लाम ने प्रोग्राम दिया, जो कुरान ने प्राप्त बताया, और वो है जो उसके अंदर वो सौ जिसमें कुछ बनने की सलाहियत मैंने कहा।
ये बने मनवाए नहीं है, कुछ बनने की सलाहियत के मुतल के दौरान में कहा लगा कि फलक लोग इंसान थी आपकी तकनीक, ये लड़कों का तकनीक है जहां एक सवाल में पूछताछ किया हुआ होता है, इंसान बनने की सलाहियत के मुतल जहां कहा है कि इसमें तो ऐसी रखी है कि मशीन कहीं चीजें उसको बोली गई है कि जिसको कुछ बनना है उसने खुद और खुद बनने के मुकदमे कहा कि तुम्हारा बजना होगा चला था कभी। अब यही उसी का रूप ये है कि वो इसी सवाल को इसी मिट्टी से चाहे तो बस कहीं भी किसी का ये कुछ बन सकता है और इसी से चाहे तो फिर ये पूछना को कहां करा जा सकता है। कुछ बन जाने और बिगड़ जाने की सवाल ये जो चीज है ना, तो ये बना बनाया नहीं है, तो यही इकबाल आ जाता है मेरे साथ। और फिर यही बिचारी आ जाती है मेरे सामने, फिर भारती है और फिर कितना अहम मसला। लेकिन जिस तरह से वो बात कर जाता है ना, तो दूसरा अंदाज उसका है नहीं जहां मैं बदल सकूं। हमारा उर्दू जो भी मुकम्मल नहीं इतना होता था, इकबाल की उर्दू भी जो है वो भी कहीं कहीं वो जाता है इस मकाम पर। लेकिन जैसा गालिब ने कहा था कि भारतीय भी किसी का इकबाल के हम होता था कि यके साथ नौ महीने आदम निगर अभियान के नए मूर्ति मैंने कहना कि आदम का एक नाम जो है दूर ही रहता है। इसके माने ये है कि कुछ बनने के लिए सिर्फ बेकरार तरफ इसके अंदर हो, कुछ बनने के लिए अब देखिए कि इसका इशारा जो है कितना खूबसूरत है। तो कहा जा रहा है कि ये रूस के लिए कि एक शहर के गरीब में एक ख्याल जिला प्रयोग है, जैसे दरबार में आदम ले गए आज मनुष्य में बिल्कुल हरों अंदर करेंगे पूरी खबर शोर का मजमून जो आ गया है वो हम कल मौजूद थोड़ा मजबूत है। अभी जो मित्र और मजमून नहीं पता और हालात की शक्ल में है, फिर उसके लिए कुछ अल्फाज है मौजूद उनकी सलाह का वो आदि जाते हैं, तो वो फिर मौजूद जो है वो उनके मौजूद अभी तक हुआ जैसे सर मान लिये आदम नजर आज मान के लिए उनकी हरेक अंदर कर लिए भी फलक था। ये फलक का सख्त अजीबा ने मन अल्लाह के गौर से शेर का तो पता चले कि बात क्या कर जाता है। दूसरी अल्फाज आ सकते थे उसके लिए हरेक नंबर के लिए हो रही है आज कुछ करने के लिए चेतावनी हमें अंदर को भी अब ये शायर बता सकता कि ख्याल आ रहा है वो नहीं है कि जब बात मिले दुश्मन मिले और वो दूसरे मौजूद बनना रहा है तो वो जो तबियत उसकी होती है फलिश उसकी होती है हमें अंदर को भी सबक नौ दू सवा बनी है और चुना नौ हुए सवा बिकी एक तार इस सादा मजबूरी है। ये जो मजमून तो ऐसा ही है वैसे लोगों के साथ ये भी होता है दारों के सामने भी होता है उसका उत्साह इतना भी बना हुआ हो तो कभी जब ये एक दिखा उत्साह मजमून तुम्हारे मौजूद सदा दे उसका उत्साह मजमून और इस तरह से मौजूद होगा तो जल बारा जिला उसका सूर्य रू सूर्य सदा जरूर है। ये सुख तो एक है वो जिसने इसको ये सलाहियत दी थी वो भी मदद को जैसे वो कहेगा तो उन्होंने हमें मना हो सकता है सब मेरा आदम मजबूर है सबके तेरे की बन गया तीन सब रूप के पूर्ण सागर करता है खुदा और इसके प्रति लेकिन खुदा सिर्फ एक
جہاز کے اوپر استفاع نہیں کرتا تو یہ وہی ہے جو کچھ بنتا ہے اللہ جی یہ سب نہیں آ رہا تو یہ مرایا جاتے ہو جما تو بولے گا یہ آدمی سے انسان مان گئے ہو خدا اور اس کا پرشت تو ادھر بھی دو طرح بولتے ہیں آپ کو معلوم ہے کہ پرانے زمین میں صرف مدینوں کی مجھے سلاد بولنے کی بات نہیں پھر آنے کرتے اللہ جی یہ سب نہیں آ رہا تو آپ دیکھتے ہیں کہ دوست آپ کا دار آدھا کیا زبان کے اوپر پتھر سے اور سننے سے کتنی خوبصورتی سے قرآن نے اقبال نے یہ کہا کہ چنا موضوع سبب یہ دیش کا اتپاد مزید ہے کہ جذبہ آپ جنا اس کا پی رہے اور خون سبب ہو گئے اور یہ ہے یہ مقام انسان آدم سے انسان بننے کے لیے آدم کا مطلب جو قرآن نے کہا ہے کہ اس کی بتاؤ تین سے تین اور پھر یہاں سے گزرا اور یہ مراحل کا جو سارا غلامی ہے لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم يا ابني تو انسان کا ہے تو یہ بنا بنایا ہوا نہیں ہے کمپلیٹ میں نہیں آیا پورے تو یہی ہے کہ جیسا بھی پیدا ہوا ہے جیسا ہی یہ نہیں بڑا ہو گیا تو گانا ہو گیا تندرست ہو گیا امیر ہو گیا سب کو یہ شادی ہے چاند بھی کرا گیا رہا آدمی کا آدمی تو وہ حیام کا حیام رہتا ہے لیکن انسان ماننا جو ہے یہ ہے جو اس کو اندر کے لیے آتا ہے کیوں جو اتوارن میں نے کہا تھا نا قرآن نے کہا کہ اتوارن پیدا کیا تاور جو ہوتا ہے وہ اندرونی تحقیقات کا نام ہوتا ہے ضروری طور پر تو اس کا یہی آتا ہے اس میں جو تبدیلی ہوگی اندر اس کے جو تبدیلات ہوتے ہیں تور سے بتاؤ ہوتا چلا جاتا ہے اتوارن ہوتا چلا جاتا ہے یہ جو تدریجن اس طرح سے اتوارن کی تحقیق ہوتی ہے سدھار ہوتا جاتا ہے سدھار ہوتا جاتا ہے اور یہ جو ہے کہ لکھن خلق میں جو انسان اتیاسا نے تقریب سننا رہا ہے اکثر تاطرین دن مدینہ یہ بدلنے میں یہ بھی تو ہوتا ہے جب لوگ کے مشکل کے لیے ارے امکانات دینے طریقے ہیں اس کے اندر کرانتی تو لوگوں میں پیدا ہو جاتی ہے اگر اس میں جنوب آ جائے کہیں تو وہ تو چاہتی گردشوں میں لوگ کچھ سے کچھ بنا دیتی جیسے رکھی ہوئی یہاں رکھ دیجیے دوسرے دن اس میں تو بھی پیدا ہو جاتی ہے بدلا اکثر چاہتے ہیں اب سوال یہ ہے کہ یہ جو قرآن کہتا ہے کہ انسان کی زندگی کا مقصد یہ ہے تو اس نے اس کے امکانات رکھے ہیں کہ جو کیفیات بدلتا پڑا جائے تو کیفیات جو بدلنی ہے اس میں اس کی سمجھ کچھ بتائی ہے کہ یہ کس طرح سے کیا ہوگا کسی بھی طرح کیا جائے گا لطر سبن سب کم ہم سب یہ درجہ درجہ سب کل سب تک میں کر سکوں کیا بات ہوتا ہے گرم ہوتا چلا جائے گا اوپر چڑھ کے چلا جائے گا یہ ہے قرآن عزیزہ نے مان ہم نے کبھی اس لیے تھا کہ قرآن کا بنیادی عمودی موضوع ہے انسان کو اس کے مقام سے آسنا کرا دینا آدمی کی سطح کی اوپر تو جیسے پیدا ہوتا ہے کھاتا پیتا ہے مر جاتا ہے معاملہ ختم ہو گیا میں کر کے بننا کہاں ہوں گے نہ اتوار بدلے نہ یہ کہتی ہے بلند ہوتا چلا جاتا ہے یہ اس کی طرف جانے والی بات ہے جس کی طرف جانے والی بات ہے اسے اس سدھا کے اس نے ظلم آرم کہا ہے سیڑھیوں والا سیڑھی کے ہر ڈنڈے کے اوپر آپ کریں گے تو پہلے سے اونچے ہو جائیں گے آپ کیا الفاظ قرآن کے ٹھیک ہے اسے ویسے نہ آ جائے چلے تو ہر قدم اوپر جائے گا بتر قدم اس کے اندر یہ جو چینجز آتے ہیں نا انسان کی یاد کے اندر یہ ہیں جو اسے خطرے کے محسوس آپ کو گہر بنا دیتے ہیں یہ ہیں جو اس میں جو تحفیات پیدا کر دیتے ہیں کہ جو درجہ بدر جائے اوپر چلتا جائے اوپر چرچا کرا جائے
یہ انسانی ذات یا انسانی نفس کے اندر جو تغیرات پیدا ہوتے ہیں یہ ہے وہ پروسیس پولیس جسے اسلامی زندگی آتا ہے. یہ ہوتا ہے ان اقدار یا ویلیوز کے مطابق زندگی بسر کرنے سے جو قرآن نے یہ بتایا ہے. پیمانے بدلتے چلے جاتے ہیں. یہ ہے وہ ہمارے سالے جن کو کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو خلابیتیں جن بھی ہوئی ہیں ہم ڈیولپ فارم کے اندر وہ ان کو ڈیولپ کرنا چلے جاتا ہے. وہ ہمارے جو ان کی خلابیتوں کو ڈیولپ کرتے چلے جاتے ہیں اور یہ کچھ سے کچھ بنتا چلا جاتا ہے لیکن کچھ سے کچھ بننے کا معیار کرتے بھی پہلے وجہ سے اوپر جائے گا ایک پر جائے گا اور اس طرح سے چڑھتا چلا جائے گا. یہ پروسیس کیا ہے انسانی ذات جو ہم نے کہی اس میں جو تغیرات ہوتے ہیں یہ ہوتا کیا ہے. اب جہاں سے یہ سب کر لیا قرآن کے روح سے دیے ہوئے نب کے انسانی کے تصور میں اور یہ جو ایکڈامی کا بھی ہمارے یہاں سائیکولوجی کا بھی یا پرسنالٹی کے متعلق کہا جاتا ہے. یہ کہتا یہ ہے انسان جو کچھ بھی کرتا ہے اس کے جو اثرات ہوتے ہیں. ہم تو نئے کا مال اور زیادہ مال کرتے ہیں اچھے اور برے کام کرتے ہیں. اچھے برے تو ذاتی کی چیز ہوتی ہے اپنے اپنے معاشرے میں. وہ جو کہتا ہے وہ ہے اصل ہے وہ کہتا ہے کہ انسان کا ہر عمل حتیٰ کہ اس کے دل میں گزرنے والا خیال بھی یہ دو قسم کے خراب پیدا کرتا ہے. ایک یہ ہوتے ہیں کہ جس سے انسان کی جو پرسنالٹی جو ہے پختہ ہوتی ہے ڈیولپ ہوتی ہے. یہ خطرہ ہے نیسان اس کو بھی حاصل کر کے تھوڑا سا جوہر بنتا ہے. یہ جو عمال ہیں یہ ہیں جن کو وہ حسنات کہتا ہے. ان میں توازن پیدا ہوتا چلا جاتا ہے. پہلے اس کی پرسنالٹی کا دس دن کے یہاں آیا تھا وہ تو قرآن بتاتا ہے کہ کیا ہوتا تو مسئلہ ہوتا ہے قرآن کہتا ہے اور جمع ہے اس کا انگریزی میں بالن. تو باہر آپ یہ اس میں تغیر پیدا ہوتا ہے اس کی ذات کے اندر یہ پختہ ہوتی چلی جاتی ہے بیلنس ہوتی چلی جاتی ہے. دوسری قسم سے وہ عمال ہے جن سے یہ ناپختہ ہوتی ہے کمزور ہوتی ہے مضمون ہوتی ہے پھر تھوڑا سا بنا ہوا ان جو ہے پھر واپس آ جاتا ہے. انسان کا ہر عمل اس کا ہر ارادہ اس کی ذات اس کے نفس پر ایک اثر پیدا کرتا ہے. اور اثر یہ دو قسم کے ہوتے ہیں یا وہ پختہ ہوتی ہے اوپر جانے کے قابل بنتی ہے اور یا وہ کمزور ہو جاتی ہے وہ نیچے گر جاتی ہے. یہ پروسیس پوری عمر اس کے جاری رہتا ہے. یہ جو تصور ہے یہ جو نظریہ ہے اس کے اوپر ایمان کہ میں اپنے ہر عمل سے اپنے آپ کو کچھ بنا رہا ہوں انسانیت کے سطح سے نیچے گرا رہا ہوں یا اوپر میں جا رہا ہوں. یہ جو ایمان ہے کہ میرے ہر عمل کا یہ نتیجہ ہوتا ہے اور اس کے بعد یہ آج کے برس کی پہلی آیت وہ آگے کہ سننا اننا کم بات ہے زیادہ تعلق مل گئی یہ پروسیس جاری جاتا ہے تو آنکھ جسم تمہارا جو ہے وہ ایک دم جسم ڈگریڈ ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی حیرانی ہوتا ہے تو دونوں ختم ہو گئے. ہاں آسمان پہ جاؤ وہ چاند پہ جا کے ختم ہو گیا وہ یہاں زندگی کا کہیں ختم ہو گیا. وہ آدمی کی سطح کے اوپر ہے تو وہ تو ختم ہوا لیکن اگر دوسری سطح سننا اننا تم جانا کرانا تو خود آسین خود آسین کا لفظ جو ہے عام ترجمہ ہمارے یہاں کیا جاتا ہے کہ تم اٹھائے جاؤ گے. سمجھانے کے لیے یہی ہوتا ہے کہ قبروں میں انسان لیٹا ہوا ہوتا ہے اٹھائے جاؤ گے. حالانکہ یہ لفظ داس اور بے ام سے اس کے معنی ہوتا ہے کسی کے راستے میں جو رکاوٹ ہے اس کو ریلیز کر دینا اس کو ہٹا دینا. یہ آپ کو معلوم ہے رات میں جو ہے بات کیا ہے اور یہ بدھ میں بھی یہ بات آزادی کے معنی میں آتا ہے.
معصومیوں پر غلامی کے اندر راستے میں رکاوٹیں ہوتی ہیں, ان کو آبادی ہو جاتا ہے, آزادی آ جاتی ہے, اس معنی میں یہ استعمال ہو جاتا ہے. یہ جو انسان کے راستے میں کچھ رکاوٹیں آ رہی تھیں, زندگی کی اگلی سطح شروع ہو گئی. یہاں پہ ایک خاص درجے تک یہ کچھ بن سکتا ہے نا, ایک سطح ہے زندگی میں, اس کا یہ سارا جتنا پروسیس ہے, یہ جس کو بھی اس کا ہے کچھ بننا ہے, اس ناجی پہنچے کے اندر ہی بننا ہے, اس کی لمیٹیشن ہے. وہ جسے آپ کہتے ہیں کہ یہ ماحول جو ہے جس سے جسم کو گروتھ ہوتا ہے, قرآن کہتا ہے کہ یہ جو تمہارے راستے میں کچھ نکالتے ہیں اور ان کی جن سے تم سے باہر نہیں پائے رہے تھے, ہم نے ان کی باتوں کو دور کر دیا. چلے اور نہ دان وسیع ہو گیا. ستاروں سے آگے وہاں اور بھی ہیں, نئے میدان میں آ گئے, نئی اناج کا نئی وزن کا آ گئے. چل پہ یہ بننا تو اس کا آخری کا ٹائم نہیں ہے. وہ تو ہندو کی ایک کتا ہے, ایک درجہ ہے. تو آپ نے تمہارے محتم طلب دیا جو ہوتا ہے, وہ تو اللہ ہمارا دکانوں کا نور جانا نہیں تو راستے دکھا رہا ہے, ان کو اور تیز کر دو. اس کے آگے راستے ہیں وہاں تک جانا, اور ربے کا منتہا ہے, اس کو ہم چھوڑ دیجیے. تو منتہا کی بات قرآن کیا کہتا ہے, لیکن یہاں تو یہ بات ہے کہ یہ ہے وہ تین رضوان من نفس انسانی یا انسانی ذات کی اوپر بھی کوئی ایمان کا ہے. اب یہ بات آپ کے سمجھ میں آ گئی کہ یہ جو شاعر کہہ دیا تھا کہ ان کو حق ان سے ملا کافر ہے, ٹھیک ہے, خدا کا منکر خدا کی ضرورت کے نزدیک, ٹھیک ہے, کافر ہماری مانتا ہوں, ان کو خود مل جو ہم کافر کرے, جو اپنی ذات کے اس تصور کا انکار کرتا ہے وہ اس سے زیادہ کافر ہے. وہ اس قصر کو تو آسانی سے بدلا جا سکتا ہے, اگر آپ ایمان لے آئے آمن تو بدلا ہوتا ہے نہیں ہوگا. یہ ہے اصل چیز, اگر کر بھی اٹھنا تو ہے. یہ تو زندگی کے سارے تصور, آپ کو بدلنے کی بات ہے, مقاصد کو بدلنے کی بات, نسل والا حیات کو بدلنے کی بات, پیسے آف لائف اور بچی اوپن کو بدلنے کی بات ہے. ہر عمل کے متعلق جو مقصد ہے اس کو بدلنے کی بات ہے. ہر عمل یا ہر ارادہ کو رام کرتا ہے, لوگوں کی سہمت اور دل میں گزرنے والے خیالات تک کا اثر کرتا ہے. اس کے لیے یہ ہر وقت محاصلہ فیس کیے کرے جانا, اس لیے اس نے کہا کہ تمہارا حوال نامہ کبھی باہر نہیں ہے, وہ تو تمہاری جگہ میں لڑتا ہوا ہے. یہ دیکھتے چلے جانا کہ یہ مترک بننا میں اگلی سطح پر جانے کے قابل شروع ہے یا نہیں. یہ جو میں نے ابھی عرض کیا تھا, آپ بھی اب غور کیجیے جو میں نے گزارش کیا ہے قرآن شروع میں, جو کچھ وہ ایمان کہتا ہے, یہ اس قسم کا انسانی ذات کے جو ایمان ملتا ہے وہ تو صرف خدا کو ماننے والے ہیں. جیسے وہ عرب والے کہتے تھے کہ ہندو آسمان اسی نے بنائی, مان وہی بتاتا ہے. یہ آپ کے یہاں کے سائنٹسٹ جتنے بھی ہیں مغرب سے, وہ سارے سے مانتے ہیں. وہ ہم سے زیادہ بہتر طریقے کے علاوہ بصیرت مانتے ہیں کہ واقعی یہ کائنات کا خالق ہے, یہ سارا کچھ مل گیا, پھر آپ انسان کو بھی اس میں کہا دیا. یہ ہے وہ مقام جہاں انکار ہوتا ہے. مگر کی دنیا کو کر پا رہی ہے, یہاں پہ تو ہر ہمارے ذہن میں واقع ہے. یہ تو ماننے والے لوگوں میں سے ہے نا, ایمان والے لوگوں میں سے آپ بنا لیں نا, تو نظر کی جو عام سطح ہمارے یہاں اس میں جو آماد یا آسان جن کو کہتے ہیں ان کا تصور کیا ہے؟ یہ کرو کیوں کروں, خدا کا حکم ہے. آپ دیکھتے ہیں لوگ اس بات سے جو کرے خدا کا حکم ہے, جو تو پورا اس کے خلاف ہے. میں کیوں کروں گی کسی کا حکم نہ کرے؟ یعنی میرا اس میں نہیں کہ کسی کا حکم ہے, مجھے کرنا ہے. یہ تو ابھی سدائے خواب سے ہوتی,
نہ کرو گے تو جنم لگا دو. آپ کو تو انسان کی پرسنالٹی غلط تو ہوتا تھا بات آپ زیادہ سے زیادہ پوچھا جائے گا کیوں کیا جائے تو یہ ہوگا کہ فلانا خوش ہے میرے پاس جیوا نے میں نئی جوان کے لیے نوجوان آتے رہتے میں ان کا استقبال کرتا ہوں. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ سڑک ہے ان کے دل میں جس کے لیے وہ آتے ہیں بات کیا ہوتے ہیں ان کے دل میں میں وہ پیش کر رہا ہوں. جس زمانے تک کوئی انسان سوچ نہیں رہا تھا اس زمانے تک تو یہ بات چلتی خدا کا حکم ہے مانو نہیں تو میں جو آپ سوچتے ہیں کہ سر یہ سب کچھ میں جسم بنوانا یہاں تو آپ ڈکٹیٹر کے مطابق مصیبت کے مطابق روز ہمیں وہاں محسوس کرتے رہتے ہیں کہ بہترین فارم ہے یہ اور وہ روز فخر آپ اس قسم کی ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں کہ اس نے حکم دیا تو مانو کیوں مانو ان کا کوئی ضرورت نہیں پوچھ نہیں سکتے تو ہم کیا کریں گے ہوتا جو ہے جس سے وہ ہوتے ہیں جب کرتے ہیں آپ میں ان کو درد بڑھا دیتا ہوں کہ جو کچھ محسوس کرتے ہیں بڑا تو کرنے کے سامنے جو یہاں یاد کرو کہ ان کو سانس نکلنے کا کچھ جاتا تھا آپ بتائیں نا کہ کہاں آتا جب تک جو نکلنا جائے آپ چھوڑ نہیں سکتے تو بڑی کوشش ہی ہے سرکار اچھی بات ہے. ہماری نئی نسل جو ہے اس کے سب کے اندر خصوص کی یہ خطرہ یہی نہ ان کو بگاڑ دیا کرے ان کا قصور نہیں ہے یہ ساری خاصوں میں ہماری شروع ہوئی کہتے ہیں یہ ہوں کہ سر یہ اللہ خوش ہو تم کہتے ہیں کہ سر بڑا چھوٹی ہے کہ میں اپنے آتے میں گٹے میں ڈالوں گا سنتے میں ڈالوں گے پانی کی پانی کرتا ہوں کہ سرکار ہوگا ہے تو لڑکی بہت خوش ہوگا مجھے بھی آدمی کو دیکھا یہ نہ مانوں گے ہمارا ہم نے خدا کا تو چاہیے باپ صاحب کے تصور سے اپنے گھر میں لیا ہوا انسان کا معبود نہیں اس کے آگے جا نہیں سکتا سب سے ان کو تھا جو پیار کہا دو بزرگ کہا دو اقتدار کہا دو ان کے پاس کیا ہمارے جیت میں کرنا کہنے کو تو ہم نے یہ کہا کہ آپ سلطان دن دن بڑا الگ ہے بادشاہ زمین پر خدا کا سکھایا ہے بڑی بات تو یہی ہے کہ سائیکل کس کا پتا چل سکتا ہے تو سب کو آپ دیکھ کے بعد رہے گا یہ رہے گا یہ تو موسم میں یہ ہے کہ وہاں جو ہے اس بات کا بتایا ہوتا ہے جو اس کے اندر بتا رکھتا ہے یہ مضبوط ہوتا ہے نا ہمارے کام میں آپ بہن بھائی جب آپ جہاں کسی آپ کا تو اور سب کو سوچ رہا ہے بدل کے بھوک کمانے میں گر کے آتے ہیں اگر تو پورا آدم جہاں باتوں میں آپ سب بھی بدلے ہیں ہم نے یہ جو بات ہے کہ ایسا کرنے سے وہ خوش ہو جاتا ہے ایسا کرنے سے وہ ناراض ہو جاتا ہے تو پوری وہ آیا تھا مکھ منصوبہ زندگی کا جو راجا جو اسے خود رکھا جائے تو ہم ناراض نہ اور ان کی تعبیت جو ہے تو ان کہاں کی وہ جو شادی نے جو کہا تھا وہ باتوں کا گاہے کا سنانے اور گاہے کا جتمانے حلق کا پھول یا گاہے کا سنانے کریں گے ہم نے آگے کہا ہے کبھی لوگ ایک لوگ تو سلام کرو ایک بچہ کانڈا کا کام کرنے گا کبھی لوگ آپ گالی پیجیے تو ہوتا جا ہے حلق لوگ نہیں لگا دے کہاں ہے بھگو تو یہ اونچا ہے لیکن ہمارے یہاں روز مرہ بھی آتے ہیں جو بچہ جو ہوتا ہے اس کو پہلے ہمارے جن میں ہوتا ہے بچے کا جن بچے کا بات کر رہے جن سے اور آگے بہت بولے بات کیا یعنی روز میں رہتا ہمارے جن کے ساتھ اب کلو جو ہے تقریبا جو ہے کہ وہاں کا ہمارا کوئی جو بہن نہیں تھا اور کوئی جو ہے تو وہاں کا دیا انہوں نے ناراض ہو گیا تو دکھانا تھا ساری کوشش اس میں جو وہ کچھ کر دیا میں وہ بڑا کر دیا اللہ کو کچھ کر دیا جو کوئی ان کی تعلیم بہت ہے وہ سنی کی یہ تعلیم کا دیکھتے ہیں آپ کس طرح سے بنیادی تصور بدلنے سے یہ ساری چیزیں کیسے بدل جاتی ہیں
وہ تو کمزور نہیں قرآن میں. اس کا تو خبروں کے لیے کہنا چاہیے چاہیے اس کو بتانے کے لیے آتا وہ انسانی بات چاہتا تو بتانے کے لیے وہ خدا سے مطلب نہیں کہ مدد کو خبر کا قدم کرنے کے لیے آتا وہ رونا سے بہت چاہتا ہے چاہتا جو اگر وہ نہیں ہے تو خاصا سنا نہ ہے ہم بناتے ایسا کرو گے تو وہ ہو جائے گا ایسا نہ کرو گے دیکھتے ہیں ایک کام سب سے کس طرح کام دونوں بدل کے دو حکم کے چارے قسم کا باقی بیٹا بچے تو وہ نہ کرو گے تو کیا بیٹا نہ کرو گے تو ایک بات ڈاکٹر نہیں جاتا یہ دوائی نہ کھاؤ گے تو بخار ہو جائے پہلے لوگ وہ کبھی محسوس نہیں کرتا کہ کام نہ کروں گا کہ دکھواؤں گے والی بات نہیں ہے میرا بھی بنے ہونے والی بات کچھ نہیں ہے دوسرے لوگ یہ سمجھتا ہے کہ میں نہ کروں گا تو میرا بھی بگڑے گا جو میں کر لوں گا بھائی اس بات کر لوں گا دوائی کھا لوں گے تو تندرست ہو جائے گی اس کو میرا کچھ سمجھے گا نہ کروں گا تو میرا کچھ بگڑے گا وہ ہے سارا تصور کے قرآن میں دیا گیا تو مریضوں ان کے لیے تم آتے ہیں نا پاس کا نام دے دیتے ہیں ایسا کر دو گے تو تم یوں کچھ بن جاؤ گے اس کو خراب کرو گے تم اس طرح سے کرا ہوگا یہ تو سارا کچھ میرے ہی ہے کسی نے اس میں کہا قرآن سے مطلب کرتی ہے دوسرے تم تم اس نے تمہارے بھی تم لوگ کا سب کچھ یہی پھر وہ دیکھنے میں کہا کہ محمد بھی تو رہا جبرائیل بھی قرآن بھی دے رہا مگر جو ہر کو سیری کر بھی وہاں تو رہا ہے یا میرا میرا کر بھی وہاں ہے اللہ وہ منگیوں میں نہ ڈالیں گی اسے کیا بھی اس آپ نے کار کرا سکتے ہیں اپنی گلی نہیں کرا سکتے ان کا بھی کام کھڑا ہے ڈالے گا ہمارا ہی کل کھڑا ہے یہ ہے اجیسہ میں نہیں جس کو آپ قرآن کی روح سے ایمان کر سکتے ہیں بات کو جو سن کر کے خدا سے بات چلتی ہے جو آپ کہیں گے لوگوں نے اس قسم کے خدا سے بات کرتی ہے تو جو تمہیں اس قسم کے سامانے اخبار قوانین دیتا ہے تو جس سے تمہارا کچھ بنتا ہے خدا جاتے ہیں تو تمہارا بگڑتا ہے یہ ایمان میں پوچھ رہا تھا کہ کہیں نظر آتا یہ ایمان تو ہر جگہ آپ کو نظر آئے گا تو پہنچیا کھاؤ گے تو خدا کے ہلاکت ہو جائے گی یہ بات کو حرام کا مار کھاؤ گے تو ہلاکت ہو جائے گی نہیں وہ جو حکم کا تصور تھا وہ ہی ہمارے یہاں کہاں چل رہا ہے قانون کا تصور نہیں ہے ٹھیک کی بھی رائٹ ٹھیک کی بھی بات ٹھیک ہے کسی برابر نہیں کرو گے تو کہ پکڑ لے گئے یہ مانا ہوگا حوالہ سے فارغ کا حکم فارغ سے اسی کے خلاف اندر سے اندر میرا جو ہے نا اس کے ساتھ بتا دے کوئی نہیں یہ جتنی آتے ہیں آسان کی ہدایت کرائی جاتی ہے میڈیم اور اس کے خلاف ورزی سے سزاؤں میں مارا دی جاتی ہے وہ سارا پہلے کے انسان کے جسم سے اس کے ساتھ ہوتا ہے اندر کا تو بندے سوچتے نہیں وہ اس کے اندر کا تبدیلی جو ہے اس کو دیتا ہے بنیادی خالی یہ کچھ جو ہے پرانے کے لیے ہمارا یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں کے جو جتنے والے چلیے تھے ان سے ہم جو بات کرتی ہے بات کو آسان بنوانے کی بات کرتی ہے مان لو گے سارا بھی ہو جائے گا نہ مانو گے سارا بھی ہو جائے گا سب جو ہے وہ بات کیا کرتا میں نہیں کر رہا ہوں کنٹریبیوشن والے یا باقی دنیا والے انسان کی خدا کو کار دینے کا حال تو مانتے ہیں بات خدا مانتے ہیں انسان کے ساتھ اس کو میں نے ارد کیا تھا کہ جنہوں نے مانا ہوا رہے ہیں وہ ہے کہ سب جو ہے وہاں ہاتھی میں ہوتا جائے
جب ان کے یہاں تو گرتی دشمن تھا ان کا تو کچھ پتہ تھا اگر وہ دشمن تھا انہوں نے کہا جی کہ یہ دنیا کے بغاوت اس کے حالات اس کے ہوائے اس کے تعلقات ساری چیزیں انسان انسان کا فکر انسان زندگی مات زندگی اور آباد ہو گیا انہوں نے زور رکھا ہے خدا کی ذات کے حصے کو جو تمہارے اندر کسی طرح کی آپ ہوں گی اور مقصد زندگی یہ ہے کہ ان سارے سبز کو ان کو کسی طرح سے توڑ جیتنے سے تاکہ جو نکل کے جا کے اس کی زندگی ہے وہاں بن جائے وہ تو گھر کی بتائی خود بکریاں تھیں بتانے کے تو کام آتی تھی لیکن کام میں گری ہوئی گئی گڑی پڑی ہوئی بکریاں یعنی ہائیسٹ کو تصور آپ کے یہاں انسانی بات کا تھا وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں گریڈ کے یہاں پر قرض کیا ہے مرد کا ایک مرد تجزیہ زمانے ڈیولپمنٹ نہیں ان کے یہاں ہوتا ان کے یہاں تجزیہ زمانے ہوتا ہے کہ جتنی لڑائی سے ہیں مٹیریل ورک کی چیز کا بات کی ان کو الگ کر دے الگ کر دے الگ کر دے کرے گا کہے تو یہ میں کرتا چلا جاؤں گا مجھے بتاؤ میں کیوں کر سکتا ہوں تو سوال یہ اس لیے ہے کہ تمہارے اس جسم کے پنجرے کے اندر خدا کی ایک چیز آگے پھنس گئی اور یہ کر دیں اس کے دروازے کھول دو اندر میں پھنسی ہوئی ہوں میں نے ہمیں پورے دے دیا تو آپ ہمیں اس لیے بتا رہے تھے آپ ساری عمر لوگوں کے لیے آواز کے کسی بھی میں شروع ہو جاتا ہے اور وہ ان کے یہاں کی مسقتوں کو پوچھے نہیں وہ ان شادیوں سے دیکھے کہ وہ جو سیزن والے تخت کے اوپر ساری عمر بیٹھے رہتے ہیں اور آسان میں گرا کے بیٹھ رہتے ہیں وہ بتائیں گے نا وہ یہ تصور ہے ان کے یہاں کا ہمارے یہاں آیا ہوا کرسچن کے گیمس کی پڑے وہاں سے وہاں بہت سارا کیا ہوا ساری عمر چیزیں بھی بنا دی وہ بنا کے بھی وہ نہائے نہیں کر لیے وہ بنا کے بھی انہوں نے ناخن بھی پڑے کے آیا اپنے آگے گئی تو خبر آپ کے یہاں ارے سال نے کیا کیا کبھی وہ سات برس کا کیوں نہیں ان کو لگتے رہے اللہ ایک گاؤں کا دانا کھاتے تھے کوئی بھون پانی کا کھڑے ہوتے تھے تو روتے رہتے تھے اتنا رو اتنا رو تو یہ جہاں میرے ساتھ میں اس کا روک بھر گیا تو چنگے میں ہم نہیں ڈالے گی میں نہیں یہ کہہ رہا ابھی جانا کہ آپ کے یہاں جو بلند ترین گنے جاتے ہیں ابھی آئے گانے کی جائے کر ان کے یہاں تو نمبر آئے زندگی کا پر کوئی نہ یہ ہے تصور انسان من یہ آپ کے یہاں آیا بھی نہیں آپ کا انسان یہ ہے وہ تو کچھ ہوتا ہے انسان کے اندر بنتا ہے انسان یہ جو اس نے اس سے کہا تھا نا تو یہ تیرے مہینے میں کہاں پر قرآن کر ڈالی تمام وہ یہ بات مہینے میں کافر کے اندر خدا کے ایمان خدا کے انسان کی تو بات آ رہی ہے وہ دونوں کے مطلب لگ جاتا ہے تمام دن نہ باہر میں نہ ہر ابھی بان قرآن اس بنیادی نقطے سے اپنی عمارت کو اپنے ساتھ سے اس چیز کو ایمان کہ جیسا میں پیدا ہوا ہوں یہ حیوان اس میں انسان بن رہا ہے اسے میں نہیں چاہوں یہ قرآن کے الفاظ کے اندر لیکن وہ تو ہمارے لیے یہ الفاظ کس قدر سن کی مان ہوئی سن کی جو بولنے میں نہیں آتا پیدا ہوا تو تب وہ رجوع کو بھی بول دیتا مسلمان ہوا تو الحمد للہ میرا آواز نہیں کرا میں رجوع یہ ہے وہ ایمان جو قرآن پیدا کرتا ہے اگر یہ چیز آپ کے انسانی ذات سے یہ ایمان ہے تو پھر آپ آئے اس زمنا کے اندر کہ جنہوں نے کچھ بننا ہے
اور یہ جو ہیں کہ جنہوں نے اپنے اندر کچھ بننے کی چیزیں پیدا کی ہیں, پھر وہ ان کو کہتا ہے کہ یہ انفرادی چیز نہیں ہے کہ تم اپنے ذات میں کہو میں بن گیا اور دین کا مقصد پورا ہو گیا. یہ جو رشتوں سے بنے ہوئے ہیں وہ اکٹھے ہو جائے تو اکٹھے ہونے کے بعد اٹھو اور ہماری کائنات کو بھی سنارو اور انسانیت کو بھی یہ کچھ بناؤ جو تم بن گئے. وہ دیکھا ہے جو کچھ مانے اوروں کو بھی بندے معاون کے بارے میں یہ بندوق کے معنی پہنچا دینا آپ سمجھے نا سر, پہلے بھی یہ پیر آگے کو تبدیل کرتے سکتے ہیں. یہ باتیں بار بار سب میں دہرانی چاہیے ابھی جانا بڑی چیز ہے یہ بندے کیونکہ ہمارے تو پرتمند ہو گئے ہیں تو پھر تک پہنچا دینا. یہ بات اربوں کے یہاں تو وہ جب کہاں ہوتا تھا پانی کی بڑی کمی ہوتی تھی, پانی کی کمی کا تو اندازہ اس قدر آدمی جو تیل لگا تو نکل رہا ہے تو وہ سمندر کے سمندر تیل کے اور اس قدر وہ تیل والے جو ہیں پانی کے گھنٹ کے لیے وہ آ رہے ہیں بھارت سے پاکستان سے ایران سے راستے آتے معلوم ہے نا کہ عرب کے ہاتھ کا تو یہ پانی منگانے کے لیے انتظامات ہو رہا ہے یہاں تو پینے کا پانی منگا رہے ہیں. ہم تیل کا گٹر پروگرام تو بہت چنگا ہوتا ہے پانی پینے کا وہ یہاں سے منگا رہے ہیں. تو ان زمانے میں باہر آپ کہیں کہیں ہوتے تھے جہاں کہیں مطلب کام ہوتا تھا تو ٹھیک ہے کنویں کنویں سے سماجی پانی پینے چند ہوا جانے وہ رسی بھی ہوتی تھی وہاں کچھ رکھا ہوتا تھا. گرمی کے موسم میں یہاں ہمارے یہاں بھی وہ جو کنویں ہوتے تھے جہاں نہر ہوتا نہیں ہوتی تھی گرمی کے موسم میں پانی بہت نہیں کرا جاتا تو اب معلوم نہیں تھا کہ وہاں کس کنویں میں جائیں گے وہاں پانی پینے کے لیے وہاں کا جو لگ جو ہم کسی سے ڈرے تو وہ ہندوستان کا بڑا احسان ہے نہیں تو سوچا کسی منہ میں آرام پیدا نہیں کیوں کچھ بنے وہاں تو کسان کا نہ نہیں ہے کہ کسی کمی سے اس کی پرفیکشن اگر بزرگ ہو جائے وہ کمی اس کی پوری کر دے تاکہ اس کا حسن پورا ہو جائے. کہے اس کا بدلا اس کا بدلا کیا اس کا تم نے حسن کلاجن برقرار رکھنا تھا تو حسن برقرار ہو گیا ہے جاؤ نے کہنا میرے احسان مطلب یہ تھا مطلب یہ ہے کہ میرے کو دیا ہے قرآن خدا کی کتاب میں یہ ہے جس کی مدور ہے تین کی مسلم کا ہی نہیں مل سکتی یہ ہے کہ ساری دنیا کے بعد آباد ہے کوئی مثال سے ہی نہیں مل سکتی یہ نمبر مات پھر میں اندازہ سنبھا دیا زیادہ تر میں یہ کہوں ٹھیک ہے جسم تمہارا جسم کو گروتھ ہو گیا چلا گیا آواز ختم ہو گیا آدمی جو آرام کی سطح کے ساتھ ٹھیک ہے تم یہی سمجھتے ہو جو جب تمہارے نہ سمجھا مل کر آیا تھا تو بات جو اس وقت مبانوات راستے میں تمہارے آ رہے ہیں وہ حد تک کر سکتے ہو آگے نہیں جا سکتے ہو ان مبانوات کو ہم نے سو دیا ہے اور آگے اس لیے ہو کہ بکر کا بندہ سادہ تن آنے کا سادہ تن بڑھ جائے بڑھ جائے کر سک کر سک اوپر اس کو دونوں رقم آپ کا درد ہے میرا نہیں کیا ہے اب بات یہاں کے جو شریف تھی اس نے جو ابتدا کی تھی اس کی صدارت انجن تین کی اور وہاں سے وہ حوانی لگ جا ہے جہاں تک یہ چلتے آئے چلتے جائے اور اس کے بعد سننا انسا ہمارا کل تن آ کر اور وہاں کہا تھا کہ ستارہ چلتا ہو آسن سال آسنوں کا تین میں پیدا کرنے والا اور اس کا نتیجہ وہ آئیے ممکن کہ کسی موت کو بھی مرنا آج اس میں دونوں قسم کی پرورش کی ضرورت پڑی. اگر ایک بچے کی قبر لگنے نماز یا کسی کا پرورش آپ نہیں کرتے تو اس کا انسان ماننے کا انسان ختم ہو جائے. جن کا بچے کا جو گھوڑا ہی نہیں جس کے گھر کے اس نے قبر کیا کرنا ہے تو مندر کو پہنچ نہیں سکے گا. یہ جتنے انسانی تو اس کے لیے سواری کا کام دینے کے لیے آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو سواری ہے اس کی پرورش تو بڑی ضروری ہوتی ہے. سامنے والا سامنے جا کے پڑھنا تو ہے راستے کٹھے جاؤں گا تو مغرب جا کے آپ نے بچوں میں روزی روزی کام کر دوں پڑھا اس کی نسل و نما سے ہمارا دارو نما جس ان کی نسل و نما اس لیے بڑی ضروری ہے. دوسرا کیا رکھ چلا رہے ہیں قرآن تم جو سر میں نہ آ جائے وہ جو آپ کو سچے سمجھا دیں سچے سمجھے
یہ مادی زندگی یہ انسانی جسم کی نسل نما جو سب کو بڑا کہا اس کو بھی بڑا دارا دیا اس کے لیے انتظام آپ ہم نے خود کر لفر فلک میں تھا تو تم سدا کراؤ سدائے آسمان کے اندر کرائے جس کے معنی راستے کے لیے ہوتے ہیں اور اس کے معنی ہوتے ہیں ایک کسی کو دوسرا چلنے والا ہے ایک کسی کو دوسرا چلنے والا ہے دل میں جب بات سے محروم بات دیں گے پلس کی فرائض جو قرآن نے کہا ہے اس زمانے میں جب ابھی تو تجربہ بھی نہیں آتا تھا کہ یہ کرے جو ہے وہ کچھ چلتے بھی ہیں متحرک بھی ہیں اس زمانے میں ان کرے سے ہی لگتی یہ فرائض سے ہے نا جو دوسرے کے پیچھے چلے آ رہے ہیں ہمارے گھر پہ سے کہا یہ کچھ کہا تو کہا کہ یہ بات ایک مرخا بنا دیا ہم نے کہا یہ بات نہیں ہے تو یہ بنایا تو وبا کرنا ہمارے خلق کے بات نہیں ہے یہ نہیں تھا کہ ہم نے پیدا کر دیا تو بس پھر اس کے بعد ہم بے پرواہ ہو گئے ویسے تو ٹھیک ہے سارا کام ہونا ہی ہے پیدا کر دیا میں بہت کیا الگ بات جو ہم نے پیدا کیا ہے اس کے سامان نسل نوا کی طرف سے لازم نہیں جو پیدا کیا ہے اس کی طرف سے بھی لازم نہیں اور یہ بھی نہیں ہے کہ جو پیدا کرنا تھا وہ کر چکے ہم پیدا اور اب اس کے بعد آپ کی اور کام نہیں ہے یورپ میں ایک سوٹ ایسا دکھا ہے 19th century کو ان کے سوٹ جو تھے وہ ایسا ایسا خود ہی زمانے کی تحقیقات نے ان کو خود ہی بتا دیا ہے قرآن کا پہلے بتانے آیا تھا وہ کہتا تھا کہ یہ اسمپلی فارم کے اندر اب یونیورسٹ ہو گئی جو کہنا تھا ہم تو اخبار سے مطلب یہ تھا کہ وہ جس طرح سے وہ ساتھ میں چابی دینے والا کلاس ہوتا ہے ان کا اس نے چابی دے رکھی ہے اس کو اور اس کے ساتھ وہ چھوڑ دیا ہے آپ نے یہ چل رہی ہے اس کے بندے میں تو پہلے تو میں بہت جو کہ ہم کو نہ آنے کے پھل سے یہ بات نہیں ہے کہ ہم نے کوٹ دے دی اس کو جادی دے دی ہے اور خود چل لیا راسل بھائی تو اس کی طرف سامان میں سونما کی ضرور اور پھر یہ کہ یہ کمپلیٹ فارم جو ہے کمپلیٹ فارم کے اندر جو تعینات نہیں بن گئی جو بالکل سے خرچ نہ آ جاتا اس میں مت میں اضافہ کرتا چلا جاتا اس کی قبول کے لیے اس کی آرائش کے لیے اس کی تعلیم کے لیے اس میں اور اضافہ کرتا چلا جاتا اچھے انداز میں بات کیا گیا ہے آرائے سے جمال سے فارغ نہیں ہے نوز کیا بات ہے اس کی آرائے سے جمال سے فارغ نہیں ہے نوز رہتا ہے آئی نہ ابھی بائی بتا دیا تو آرائے سے جمال سے وہ فارغ نہیں ہے وہ ماں سننا ہے میرے سن کے رات نہیں مہاراج جس نے انداز کی طرف اس کا پہلا خیال آ رہا تھا گاندھی میں نے سنائے میں آدر اب جو کہ تمہارے لیے سامان ہے مت نماز پرویز کا سامان جو ہم نے پیدا کرنا تھا کیا کتنا بڑا انتظام ہے آپ جائیں گے تو وہ عرب والے جہاں سے پانی کے ٹینکر بھی لگا رہے ہیں وہ مکے سے تنسور کے فاصلے میں جگہ ہے وہ یہاں پہ سمندر ہے تو آپ کو پتا ہے نا کہ سمندر کا وہ کچرا پانی کا نہیں کیوں نہیں کسی اچھی بڑی پوری کھڑی ہوئی کھیتی پہ گھٹا پانی کا ڈال دیا گیا تو پڑ جاتی ہے کس قدر وہ فالٹی ہوتا ہے سارا سے مادے اس کے اندر ہوتے ہیں تو نہیں سکتا آدمی کوئی کھیتی نہیں بن سکتی دوسرے گراہک سے پانی دارے میں ڈال سارا اس کا کھیتی زمین سے جو چکتا ہے کھانا پینا اس سے کیا انتظام ہوتا ملازا کروا لیا اسی سمندر سے سورج کی کرنیں تو پیٹ کر کے پانی ڈسٹلڈ واٹر ایز اے ڈسٹلیشن بڑا مشکل ہے میرے ہوتا ہے سمندر کے کنارے جہاں پانی نہیں ملتا پینے کو وہاں انتظامات جو کر رہے ہیں کہ ڈسٹلیشن تو پھر وہاں ہوگا تو جتنا جو بھلا ہوا پانی اس میں پانی میں ہے چیز ہے وہ رہ رہے ہیں خالص پانی آ جائے کتنی کوشش سے آتی ہے جو ابھی تک کامیابی نہیں ہوئی جو اس کی لوکل جو ہے اس میں بڑے کا نام تو اس قدر کاسٹلی ہے بہت مشکل بھی ہے پھر لوگوں کو جب آسان کی جائے تو سردر مادہ جو بیچ میں روز لگن پانی میں گھل جائے تو وہ تو مجھے آسانی سے الگ ہو جاتی ہے لیکن نمک اگر اس میں گھلا ہوا ہو تو وہ اس کو لوکل کا نام سمندر کا پانی جو اس کے ذریعے ہوئے ہے
اس میں سے جو آگے مقدر تصویر کر کے یہ سمندر کی دنیا یہ کرتی ہیں آپ کو ان پر بھیجا تمہیں ساتھ بادلوں کے مٹی میں بھی بھر دیتے ہیں وہاں جاتا ہواؤں کے پتھر ان مٹیوں سے پھر ادھر سے ادھر اندر سے ادھر دیے تھے اور وہاں دوسرے مکان پہ سمن لہو کام کی اور انہیں تو ہمارے وہاں یہ ہوتا ہے کہ سارے اس کے بعد آئے قرآن کا ہر دس لوگ خاص سیری کی بن گیا آپ سوچ لیں کہ کسی سبق کی مشق جو ہو وہ اگر ٹپکتی ہو دس جگہ سے کون بھی ہو رہے لگ تو ہو رہی ہے جہاں جا کے اس میں ڈالو کرانا اس سے پہلے پہلے لگن خالی ہو جائے اور اگر مشق آتی ہو تو چبنی بھی نہ ہو جائے مجھے دلی ہوئی جہاں پہ مجھے دکان میں قرآن نے ان سے متعلق کہا تھا نا پانی اور جو جو ہے اس میں سیزن اٹھاتی ہے تو جو کہیں سے ادھر ادھر سے سلائی آتی ہے تو کپڑا آپ کا اس کا باہر کہیں نہ گرے اور وہ اسٹیشن کا ہے کہ جہاں جیتے ہیں تو دھو لیجیے تو سارا پانی باہر نہیں ہوتا پانی سیزن انسانوں کے لیے بھی اس نے کہا مومن کی زندگی کے متعلق بھی ایک لفظ کے اندر ساری بات آ گئی تو بڑی صلاحیتیں اور توانائیاں تمہارے اندر ہوتی ہیں لیکن ایسا نہ کرو کہ ہر سو ہوٹل میں تم نے جاؤں محفوظ رکھا کرو اور یہ بھی نہ ہو کہ دخل ہو تو جو کہیں نہیں نہ ہو کی تکلیف جہاں کہا جائے وہاں منہ کھول دیا کرو منہ کھول دیا کرو تم کو کہا اس میں بادلوں سے تو میں جہاں ہو وہ کھول دیا جائے میں قدر ہوں میں قدر ہوں ضروری تم کا نہیں کھولتا جو کبھی کبھی وہ ایسا ہوتا ہے نا تو لاکھ تین دن بارش میں دستخط ہوتی رہی سترہ ان کا سارا انتظار کر گئی وہی بارش جو آیا اور رحمت تھی وہ خراب بن جاتی ہوتے وہ جو قدر ہے وہاں کی پیمانہ جو وہاں کا وہ یہ ہے نا ہمارے پیمانے کے مطابق ان کو بڑھ جاتا ہے اور اگر وہاں کا مانا ہو ہی نہ جتنا پانی سمندر کا ادھر جاتا ہے ادھر جائے وہاں ٹھنڈ لگے سارے کا سارا نیچے آ گئے یعنی بات تو اس نے یہ کرنی کی ساری تو تمہاری جسم کی کروش کے لیے بھی ہم نے تو سامان کیا ہوا ہے اور اس سامان کے تو جو کیا ہوا سامان کر دے کر دیکھیے انداز کیا ہے دھیان کرنے کا اس کا تو یہ کیا تھا یہ قدر ایک تو یہ ہے تو جس سے کتنی مقدار کے موافق مطابق بھی پانی ادھر سے نیچے آتا ہے سارے کا سارا جتنا بادل ہے ایک ہی جگہ ٹھنڈا ہو تو کہیں ایک ہی جگہ گر جائے خراب آ اور اگلی چیز اور ہے اصل نہ ہو پھر ہر کرو کہا تو دوسری بات یہ کر اگر سورج جو ہو تو پانی جتنا پڑے تو پڑنے کے بعد وہ زمین اس کے دوسرے نہیں آگے بہا دے تو کھیتی نہیں ہوتا یہ تقریبی زمینوں میں کھیتی کیوں نہیں ہوتی اتنا پانی بڑھتا تو کام تو کھیتی نہیں کرتا کہاں زمین کو ایسا بنایا ہم نے تو وہ گاڑی کا چیز کے اپنے اندر محفوظ رکھ لیں قدر ہے اوپر سے نیچے گئے کس کے لیے یہ کر دیا کہ جتنا اوپر سے جائے گا وہ تو جائے کہ آگے چلا جائے اور جو کچھ گدن کر لے اپنے وہ تو گدب کرنا ہے نا وہ ہے بارہ مدار سارا کھیتی کا جس دن کو کھیتی کرنے والا کسان جسے تو وہاں تو رپر میں آگے چلی جتنی نمی چاہیے اتنی اس نے محسوس کر لیا اور پھر اس کی محسوس کی ضرورت جو ہے کہ میری دور کا سینے کو دھوپ کے رکھنے کا آدھار پانی پک میں رکھ کے سارا ہو جاتا ہے جس کی انجری کو جو سنا ہے اس کے دو سو کچھ جو دوسروں نے دکان ہوتا ہے وہ سب میں سے وہ سبھی کو جو سارے پودے دیکھنے آج کرنا ہے وہ بڑا کہا جو کون جا رہا ہے وہ ساری چیزیں بڑھنے والا کہاں پہ کوئی اس کا کھا دے نہیں چاہتے تو کتنا برسا تھا پانی پانی کا سارا علاج لا دیں
بتاؤں گا لمبی زندگی کا جو وقت ہوں قرآن میں خان میں وقت لوگوں کا خیال نہ ہو وہی بات ہے وہاں ہوگی غلط میں کریں گے فکر کا بس وہاں وہ تعلیم سے نہیں ہوگا وہاں لکم خود الحام جہاں تو گراہک کی چیز آئی تھی آپ حیوانات کی طرف گوشت وغیرہ کی طرف ہمارے یہاں تو یہ ہوتا اور بہت ہی بڑا جو سبزی ہوتا ہے یہی ہوتا ہے قرآن عظیمہ نے نہ مارا یہ لفظ جو ہے میں ابھی نہ اس کو بتا رہا ہوں بات کوئی چھوڑی جائے جس کو بھی اس کو مقدم کی جائے کہا جائے کہ اس کو نتیجہ تیار ہے جس کا سوچنا ہے تم نے اسے کہانی کی طرح نہ سنتے ہیں جو فزیکل چیزوں کو ہم بنا رہے ہیں یہ باتیں فزیکل ورلڈ کی کر رہے ہیں جسمانی مشین ماحول ہے تمہارے باتیں ہم یہ کر رہے ہیں لیکن اس میں تمہارے لیے نہ بھی لگتے میں نے بتاؤں گا یاد رکھو تو اس سے کسی اور نتیجے کو پہنچنا ہے تم نے جو عبرت کا درج ہے عبور کو آپ نے سنا ہوگا تو یہاں عبور کر کے جو پل کو کہتے ہیں یہاں سے جو چلے ہو وہ اس کنارے پہ پہنچنا ہے آپ یہاں سے تم نے شروع کی پل یہاں سے شروع ہو جاتا ہے لیکن یہی مقصد پل کا نہیں ہے جہاں سے شروع ہوتا ہے یہ آخر تک جاتا ہے جہاں آخری جو حصہ ہوتا ہے پل کا وہاں سورج کو ادھر یہاں سے چل کے وہاں پہنچ جائے گا اور اگر یہ وہی کھڑا رہنا ہو تو ابھی تاریخ میں ابھی قدم نہیں سکتا کیا یہ باتیں زیتون کی اور کام کی اور اناج کی اور امان کی اور حیوانات کی آپ کر رہے ہیں انہیں یہ سوچ کر مرے گا ان کو پہنچنے کسی اور نتیجے کو ہے تم سب رکھ جس کی تم دن میں آتی بٹی رہے ساری چیز سے یہ ہے دوسری جگہ یہ ہے کہ کبھی کسی سے پوچھو ان میں حیوانات جاننے والوں سے کہ یہ اندر ہوتا کیا کچھ ہے جس کو جو دودھ بن کے تمہارے سامنے آتا وہاں جو کہا ہے تین پھاڑ کر کے دیکھ لیجیے کچھ خون ہوتا ہے کچھ گوبر ہوتا ہے کچھ گاڑ ہوتا ہے کچھ گاڑ کو دور ہوتا ہے بات کیوں سبھی ہے کہ دوسری اجزا تو یہ ہوتا ہے اور ان اجزا میں سے جو کچھ تمہارے لیے کس کا ہے کس قدر ہے کس سوال کبھی کبھی میں کام کرتا ہوں تو اور کچھ نہیں اگر یہ دودھ جو ہے اگر وہ پھر فون کر نکلتا ہے یہ سارا سارا اندر اس کو چار سو یعنی اس کی اس کے سکون ہونے میں بھی ایک فرق تو سر میسر ہی نہیں آ سکتا ہمیں وہ دودھ یہ دودھ بچوں کو بلاتے ہیں تھوڑے بھی تھوڑے کاغا ملا ہونے میں بھی آج کل ہمارے یہاں اس میں مائیں دھو افغان ملا کے دیتے ہیں اس کو بھی تھوڑی سی دھو ہے وہ ڈالی ہوئی ہے ورنہ وہ دودھ وہ خارج کہیں سے مل جائے اس میں مجھے بھی ضرورت نہیں ہوتی یہ شوگر آف ملک جو ہے آپ کے یہاں جو ہمیں طاقت میں جو استعمال ہوتی تھی شوگر آف ملک ہوتی ہے اس میں بڑا میٹھا ہوتا ہے بڑا مضبوط ہوتا ہے اس میں خوشبو ہوتی ہے کہا کبھی سوچا بھی ہے کہ جو انگریڈینٹ لکھ کے کیا تھا وہ یاد کیا تھا جن میں کچھ بنا یہ کچھ بنا دیجیے پھر بنا کر اس جگہ میں بات ہو سکتی پھر بنا کر بڑے فائدے کی بات ہے بنے نہ آتا تو دینا وہ سکھاتے ہو وہ الگ ہے وہ الگ پل کر کے سواری کا کام بھی لیتے ہو اور سواری کو جو کشتی بھی ہے کشتی میں سواری کرتے کرتے آگے سمندر آ جاتا ہے کہاں کوئی بات نہیں گھبرا دیتی وہاں کے لیے ہمیں کشتیاں بنا دی ساری دنیا کا فخر کرے خاؤ پیو لیکن بات ہوئی تھی انسان کی پیدا آدمی کی پیدا آدمی کی پیدا انسانی بچوں کی پیدا حیوان اور انسان میں سونے کر دیا آگے بات چلی تھی کہ کچھ نے اسے کل سے آ کر کچھ اور ہو گیا ہے وہ اور ہوتا ہے نفس انسانی آگے بات چلی کہ نفس انسانی غلط کا مقام کس بات سے نہیں ہوتا وہ نبی میں دیا جاتا ہے جس سے تم نے سب کچھ بننا ہوتا کرنے کے ساتھ ہی یہ بات آئی کہ وہ تجربہ والا نہ ہو نہیں سمجھ لینا انسان کے جسم کی پرورش نہایت ضروری ہے اور اس کے لیے ہم نے سامان صاف کر جسم بھی ہم نے بنایا ہے ہماری رات کو بھی ہم نے نکالا کیا
جسم کی پرورش کا بھی حق ملتا ہے اور جسم کی پرورش کے لیے ہم نے یہ سلسلہ جو ہے وہ یہاں تک کر دیا. تو اب بات یہاں والا کوئی بھی سائنٹسٹ ہوتا تو وہاں ختم کر دیں ان چیزوں کو آگے بھاؤ آ کے سب کچھ کر لیکن اس کے سامنے جیسے کہ یہ ہے لائبرا تم اس سے بات کری ہے پہنچنا کہیں اور ہے یہ تو عبور کرنے کے لیے ہے رات کو اور اس کے بعد ذرا قدر کرنا نہیں ہونے لگتا ہے اس کے لیے ہم نے سلسلہ روپ کو ہدایت جاری کیا وہ انبیاء اس لیے بھیجے تھے تو وہ جو حصہ زندگی تمہارا انسان بننے کا ہے جس کے لیے بھی پروگرام دینا کریکشن دینی سامان دینا ہمارے ذمے کا یہ تو غلط ہوتا ہے جو آدمی کو پیدا کرتے ہم جو حصوں میں تو جسم کی پرورش کی اور اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہم نے دی جسم کی پرورش کا ہی ہم سامان صرف دیتے تو وہ تو وہی رہ جاتا کہ سب لوگ جسم کے اندر لیکن اس کے ساتھ ہی ہم نے یہ بھی انتظام کیا کہ اس کی رات کی نشو و نما جس طریقے سے جن کرایہ سے جن افراد سے جن سمجھ سے ہوتی ہے وہ بھی ہم نے ہم نے ہی پیدا کیے ہم نے ہی مہیا کیے اور اس کے لیے اس نے انبیاء کرام کا سلسلہ شروع کیا اور قرآن کریم میں انبیاء کرام کا سلسلہ جو شروع ہوتا ہے تو اس کی ابتدا حضرت نوح علیہ السلام سے ہوتی ہے ہمارا اور سلسلہ نوح ہم سے نافع ہوگی اور سلسلہ اس جو ہزار کی بات کی ہوئی عزیز الرحمان وقت پانچ چار منٹ ہیں جہاں سے بات اگر ہم نے شروع کی تو وقت ذرا زیادہ ہو جائے گا کیا خیال ہے اگر وقت رکھنا تاکہ وہ مسلسل سلسلہ وہ کرے درمیان کتاب ہے تو وہ ٹھیک ہے اگلے درخت میں ہم اٹھارہ سے سورہ مومنین کی آیت 22 تک ہم آ گئے تو اس سے ہم آئندہ درخت دیں گے سب بنا تھا سب منا جنہیں کام تو اور جانے والی بات